السلام علیکم، نئے ولوگ کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج میں ہوا تھا یو پارک میں، آج انشاءاللہ ہمارا جو ولوگ ہوگا وہ یو پارک کا ہوگا۔ انشاءاللہ آپ کو ہم دکھائیں گے یو پارک کا کیا اچھا ویو، بہت زیادہ ہے۔ ٹھیک ہے، اس کو ہم اپنی میموری میں جو ہے نا وہ کلوز کریں گے۔ سامنے سورج ہے، یہاں پہ میچ کھیلتے تھے سے پہلے لوگ۔ یہاں پہ یہ دیکھیں، بہت اچھا زبردست بنا ہوا تھا۔ وہ ابھی میرے خیال میں لوگ میچ نہیں کھیلتے یہاں پہ۔ یہ لائٹنگ بھی بہت ہی زبردست ایریا ہے۔ یہاں پہ ہم کافی تقریباً 5-6 سال پہلے آئے ہوئے تھے، 5-6 سال تقریباً ہم نے ویڈیو بنائی تھی کچھ۔ وہ اس ٹائم بھی اتنا لوکیشن اچھی زبردست نہیں تھی، یہ دیکھیں بہت زیادہ زبردست لوکیشن ابھی ہو گئی ہے۔ بہت زیادہ ان لوگوں نے بہت کام کیا ہے، پودے لگائے کافی زیادہ لگے ہوئے ہیں، ادھر پہلے بھی لگے ہوئے تھے لیکن ابھی جو ہے نا انہوں نے بہت زیادہ گرینی کو جو ہے نا بہت زیادہ انہوں نے توجہ دی ہے۔ بہت زیادہ پودے بھی ہوں گے اور خوبصورت لگ رہا ہے، جگہ بہت خوبصورت ہو گیا۔ ابھی کافی دور دور سے لوگ آتے ہیں اس جگہ کو دیکھنے کے لیے۔ یو پارک یہ بہت بڑا پارک ہے، بہت بڑا۔
زبردست لوکیشن ہے، دیکھیں آپ، بہت ہی زبردست لوکیشن ہے۔ چار سے پانچ سال تقریباً ہو گئے آئے تھے ویڈیو بنانے کے لیے، تو اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو ہماری اس ویڈیو کو بھی دیکھیں، چیک کریں وہ ویڈیو کیسی بنی ہے، اس پہ بھی کمنٹ کریں، اس پہ بھی کمنٹ کریں۔ تو بچے بہت انجوائے کرتے ہیں ایسی جگہ پہ، بہت بڑا پارک ہے۔ گھنٹہ تقریبا گھنٹہ ڈیڑھ ہو گیا ہم گھوم رہے ہیں، یہاں سے باہر والا جا سکتے ہیں، پورا پارک کبھی کرنا ہے، آدھا تقریباً آدھا ہو چکا ہوگا، جی آدھا باقی ہے۔